رشی کپور کے ساتھ کام کرنے کا ایکسپیرینس لفظوں میں ڈالنا بہت مشکل ہے، بٹ قریب سے قریب اگر میں کہوں گی وہ ایسا ہے کہ اگر آپ سمجھے کہ آپ کے خاندان کے کوئی ہیں جو ایک بہت معتبر استاد کی بھی پوزیشن میں ہے، لیکن یہ بھی رشتہ ہے کہ ان کو آپ کا خیال بھی ہے، وہ آپ کو سکھا بھی رہے ہیں اور آپ ان سے سیکھ بھی رہے ہیں، بٹ یو آر سو انسپائرڈ اینڈ ان آل آف دیم کہ آپ بڑی مشکل سے جرت کرتے ہیں ان سے بات کرنے کی. تو رشی کے ساتھ کچھ ایسا تھا کیونکہ کام ہے نا میں بہت زیادہ تھا، مائی لیڈ ہیرو، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ان کے ساتھ ہمیشہ ایک آئی واز ٹوٹلی اسٹارسٹرک اینڈ ان آل آف ہم، کیونکہ وہ سچ اے ٹریمینڈس ایکٹر اینڈ اے پرسن آن دا سیٹ، کیونکہ وہ اپنے کام میں اتنے پرفیکٹ ہوتے تھے کہ کوئی 19-20 کی جگہ بھی نہیں نظر آتی تھی کہ آپ کہیں کہ بھائی اس یہاں پہ کوئی گنجائش ہے. تو اس طرح سے زندگی میں بھی وہ جب کسی کمرے میں آتے تھے یا کسی محفل میں آتے تھے، سیٹ پہ آتے تھے، بلکہ اپنے گھر میں بھی داخل ہوتے تھے، تو ایک انرجی، ایک چیز جس کو کہتے ہیں سٹار کوالٹی میں ان کے ساتھ چلی آتی تھی. خاموش بیٹھے بھی ہز پرسنالٹی یوز ٹو اسپیک. اس کو ڈسکرائب کرنا بڑا مشکل ہے، بٹ یہ تھا کہ جو کچھ بھی وہ کرتے تھے پورے دل سے ڈوب کے کرتے تھے. ہر سین چاہے وہ کتنا ہی چھوٹا سا ہو اور کتنا ہی پورے فلم کے معاملے میں بھلے ڈائلاگ نہ ہو، کچھ بھی نہ ہو، لیکن وہ اس میں اس طرح جان لگا دیتے تھے کہ اٹ واز این انسپریشن ٹو واچ ہم. ان سے میں نے بہت کچھ سیکھا، بلکہ وہ اتنا ایک علم کا سمندر تھے، خاص کر سنیما کے بارے میں، فلم کے بارے میں، ایکٹنگ کے بارے میں، کہ اس سارے کچھ سمیٹنا بھی بڑا مشکل ہوتا تھا. وہ سمجھنا کہ ان کے اندر سے کیا کیا کچھ ہے، اور ان کی موجودگی میں بھی وہ کبھی اس چیز کو ظاہر نہیں کرتے تھے، کبھی وہ یہ نہیں ظاہر کرتے تھے، ایٹ لیسٹ میں نے کبھی محسوس نہیں کیا. ہی نیور بیہیوڈ لائک اے سٹار، ہی بیہیوڈ ویری مچ لائک اے کولیگ. وہ ہر کسی سے ہنسی مذاق، ویری وارم پرسن. تو میرا جی ان سے بھی جب سے ان کی طبیعت خراب ہوئی وہ واٹس ایپ پہ رابطہ رہتا تھا، اور پریشانی بھی تھی، فکر بھی تھی. ان کے بھائی سے، رندھیر سے میری اکثر بات ہوتی تھی، بلکہ رندھیر سے زیادہ بات ہوتی تھی کیونکہ رندھیر میرے ڈائریکٹر تھے. اینڈ اوور دی ایئرز ایز ویل آئی واز مور ان ٹچ وتھ رندھیر. لیکن دا نیوز از شاکنگ، اور دنیا کو رشی کپور کے بغیر اس کا تصور کرنا بھی بڑا مشکل ہے، کیونکہ ہی واز سو لارجر دین لائف. میں نے رندھیر کو میسج کیا ہے، لیکن میں جانتی ہوں کہ وہ، کیونکہ ابھی 2 دن پہلے ہی میری ان سے بات ہوئی تھی اور میں نے رشی کا پوچھا بھی تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ ابھی ان کی طبیعت بہتر ہے. تو میں رندھیر کو کال ضرور کروں گی، لیکن ایسے وقت پہ جب مجھے معلوم ہوگا کہ طرح وہ سیٹلڈ ہے. اس وقت مجھے پتہ ہے وہ بہت ہی زیادہ شوق میں، رنج میں ہوں گے. تو میں نے ان کو میسج ضرور کیا تھا جب مجھے خبر ملی، لیکن میں ان کو ذرا سے وقفے کے بعد فون کروں گی جب میرے خیال میں وہ بات کرنے کے اس میں ہوں گے.